عن الروح. تمام. موضوع تمام. ومين بيجي هو ملك الخبرة؟ كيف ساق مال بابا؟ دو سال تک میں گھر میں بیٹھا تھا. میں نے ہر چھوٹی بڑی کمپنی میں نوکری کے لیے اپلائی کیا، لیکن سب جگہ سے مجھے صرف ایک ہی جواب ملا، نو. بگ نو. کبھی میری ایج کا بہانہ کر دیا تو کبھی کچھ اور. میں نے اپنا خود کا بزنس بھی شروع کرنے کی کوشش کی، لیکن اس میں بھی ناکام رہا. سب لوگ مجھے ناکارا نکما کہنے لگے، یہاں تک کہ میرے پریوار والے بھی مجھے تانے مارنے لگے. لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری، میں کوشش کرتا گیا اور فائنلی میری کوشش رنگ لائی. میری محنت اور صبر کا پھل آخر تو مجھے مل ہی گیا. ماتا جی کی کرپا سے مجھے ایک بہت بڑی کمپنی میں نوکری ملی. مجھے نوکری ملی. Congratulations, Papa. Very happy. Congratulations, Papa. Very happy.